کن اللہ تعالیٰ فرمانے پر تم ماجی چھو تو بڑھ حرام یمو تو یہ دور دیت صحیح قول مطابق چھو یس زنی پانچ لٹ بچس دور دیت صحیح مسلم کتاب و رضا پانچ لٹ فرمان رسول اکرم علیہ السلام لا تحرم المسا ولا المستام صحیح حدیث مبارک مسلم اکی لٹ دوی لٹ سو چھن حرام گسان کیا فرموک اکی لٹ دوی لٹ سو چھن حرام گسان کس لٹ حض دون ورین مز پانچ لٹ گشی یڑ بری تھی بچ چون دود کشیر من چو آم بچن چو دود قدر گو حرام سمجھ چھو پنی لا علم سید حرام اس حلال کرا حلال اس حرام کرا حضرت عائشہ فرمو رضی اللہ عنہ سین موج فرمو گوڑو اس دہی لئی قرآن مجید اس میں پاس گئی منسوخ ات کیا روج پانچ لئی دی اس دور دی بچس مثال کی طور پر مثال کی طور پر اگر خاتون شا فاطمہ ایم دیت کنسی وپر بچس دور پانچ لئی دی حضر پانچ لڑ دیتے ہم دور فاطمہ آس یم تی باقی پنن بچش تم بنن بوبار نیمز بچس فاطمہ آس سن خاندار سبنی اور دود مور لینس فاطمہ آس ساری بچ تم بنی محرم نیمز فرموچ نبی مکرم علیہ السلام یحرم من الرضا ما یحرم من النسل فرمو کہ خون سے رشتہ گسان حرام تھے کنچو دود سے گسان حرام مثال طور پر دود پنن کور سے حرام پنن موج سے حرام پنن بین سے حرام پنن ماس سے حرام تھے کنچو برابر دود کور حرام دود موج حرام دود ماس حرام دود بوف حرام فاطمہ ہم دیو دود ایم سن ساری بینی شا ماس بنان کمیس ایم از بچس مسلمانوں یاد تھے جو یہ بڑ بھاری ایک مسئلہ البتہ یہ سی بچی شو مسئلہ نادر یہ میں ایم از بابارن شو تم ہر کن ہمان بچن سے نکاح کرے تم ان چون کام براو یہ گئے آخ صورت بیا آخ صورت شو اگر دویو وپر بچو چو کنش زنی دوت وپر بچو بچ تشو وپر بچی تھی شوپ مگر یمو چو اکسی زنی دود حض یمو چو اکسی خاتون دود یم بنے بوبار در زبان مبارک سرور کونین علیہ السلام بچو دویو کور نکاح یعنی مہرین مہراز نکاح کرین چھا خاتون وانا یمن دونونی لڑکس تی لڑکی مہراز اس تی مہرینی انی ارزاد گما میں ساتھ جو تو تو دلوانی دوڑ خاندار اس گومت ہے خاندار شو گومت اور غالباً خلوت تے اس گومت یہ کیس ہو یہ مسئلہ ہو در دربار مبارک امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمون تو چھو ساوی نکاح سی بس تو چھو ساوی حالانکہ ایم زنی دنس گوائی میں دیو دنوانی دوڑ یہ شو دوئی موج تو شو پانوائی اتی آو یہون نکاح کرنا پھسک اچھن طلاق دنے ضرورت میں نے اٹھاٹھو تویش لجمز پتا یم کتا ہم مسائل یم کتا حساس مسائل یہون نکاح کر پھسک پھسک نبی مکرمن علیہ السلام ایم بچو اللہ تعالیٰ فرمان وَأَخْفَتُكُمْ مِنَ الرَّزَاءَ بے شو توی پڑھ حرام تاہن دو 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 بینی اگر دو دو ماج بے کیا شے دو دو بینی دو حرام قرآن مجید چو منام دو دو ماج دو دو بینی مگر حدیث مبارک چو قرآن اکشارا قرآن اس تشریح حدیث مبارک اس میں چو آمد دو دو ماج دی دو دو بوہم دی دو دو نوش دی یہ کہلی پرین نوش چی حرام تی تیکن چا دود نوش تی حرام حرز تی تھے کنشا دود نوش سوچتے سمجھ آمو دود نوش کتے بائی